بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ مومن جو قرآن پڑھتا ہے اس کی مثال عطر کی طرح ہے، جس کی خوشبو بھی عمدہ ہوتی ہے اور ذائقہ بھی لطیف اور لذیذ ہوتا ہے۔ یہ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے۔ عطر مالٹے نارنگی کنو کو بولتے ہیں۔ آج ہم جس موضوع پہ بات کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہے سردی کی وجہ سے جو بخار ہوتا ہے وہ ہم مالٹے سے کس طرح کم کریں گے، کس طرح اس کو ہم ختم کریں گے۔ تو دوستو اس کا بالکل سادہ سا، اس میں کوئی سائنس نہیں ہے، کوئی بڑی اتنا وہ نہیں ہے۔ اس میں صرف یہی ہے کہ آپ جو کنو ہے، مالٹا ہے، اس کا رس نکال لیں۔ رس نکالنے کے بعد آپ اس کو گرم کریں اور اس میں تھوڑی سی چینی وغیرہ ڈال لیں، تھوڑا سا اگر شہد ہے تو شہد ڈال لیں، ٹھیک ہے، جو بھی ہے، یعنی اس کا تھوڑا سا ذائقہ ہے وہ اچھا ہو جائے گا۔ اب اس کے بعد جو اس کو آپ بچوں کو تھوڑی تھوڑی مقدار میں آپ دے دیں، آپ خود بھی پی لیں، انشاءاللہ العزیز آپ کا جو بخار ہے، سردی کی وجہ سے کھانسی ہے، تو وہ انشاءاللہ اللہ کے حکم سے وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ کیوں نے کہ مالٹے کی ویسے تو تاثیر سرد ہے، مگر جب اس کو ہم گرم کرتے ہیں تو اس کی تاثیر جو ہے وہ گرم ہو جاتی ہے، اور جب وہ گرم ہو جاتی ہے تو جب آپ کو سردی جو لگ رہی ہوتی ہے، جو سردی کی وجہ سے بخار ہوتا ہے، تو اسی وجہ سے پھر وہ بخار آپ کا انشاءاللہ العزیز ختم ہو جائے گا۔ اور یہ میں نے خود استعمال کیا ہے، یہ میں نے اپنے دوستوں کو بھی ریکمینڈ کی ہے، تو ان کو اس سے فائدہ ہوا ہے۔ آپ انشاءاللہ اس سے فائدہ لیں، اور اگر آپ سے فائدہ ہوتا ہے